अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, उम्मीद करता हूँ। अच्छा, कोई भी सलाम का जवाब नहीं देता। पहली तो सबसे बड़ी मिस्टेक ये है। तो काइंडली सब लोगों से उम्मीद करता हूँ कि वो सलाम का जवाब देंगे। आज की वीडियो का जो हमारा टाइटल है वो ये है कि आपकी ज़िंदगी में आपकी कामयाबी के बीच में जो शख्स हायल है, मतलब कि आपकी ज़िंदगी में जो शख्स आपको कामयाब होने नहीं देता, आज उसके ऊपर हम बात करेंगे थोड़ा सा कि वो कौन सा ऐसा शख्स है जो आपको कामयाब होने नहीं देता। हम इसकी शुरुआत एक कहानी के साथ करेंगे। एक कहानी जो मैंने सुनी और मेरे उस्ताद ने सुनाई थी, वो ये थी कि एक ऑर्गेनाइजेशन में, एक ऑफिस में, एक अदारे में जब लोग सुबह के टाइम एक जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं, वर्कर्स होते हैं, या जो काम करने वाले ऑफिसर हैं या वर्कर हैं, जो भी हैं, वो जब ऑफिस आते हैं तो उनकी टेबल्स के ऊपर एक लिफाफा पड़ा होता है। उस लिफाफे के ऊपर एक चीज़ लिखी होती है जिसके जो वो जैसे वो लिफाफा वो लोग खोलते हैं, उसके ऊपर लिखा होता है कि जो शख्स आपकी ज़िंदगी में जो तरक्की करने में जो हायल हो रहा था, जो आपकी तरक्की करने में जो शख्स हायल हो रहा था, या तो मिसाल के तौर पे इसको और आसान उर्दू में करने की मैं कोशिश करता हूँ कि वो शख्स जो आपको कामयाब ना होने दे रहा था, वो शख्स मर गया है। वो शख्स मर गया है, और आखिरी टाइम अगर आपने उस शख्स को देखना है, उस शख्स की मतलब जनाजे को या उसके कॉफिन को, मतलब आपने देखना है, तो फ़लानी जगह पे आप लोग सब आ जाएं और वहाँ पे उसका कॉफिन पड़ा, कॉफिन कहते हैं ताबूत को, उसका ताबूत वहाँ पे पड़ा हुआ है जिसके अंदर वो बंदा मरा हुआ है। तो सब लोग वहाँ पे जमा होते हैं, अफसोस भी बहुत ज़्यादा करते हैं, हैरान भी होते हैं कि ये शख्स मर भी गया और हमारी ज़िंदगी के में हमें कामयाबी नहीं होने दे रहा था। पहले कुछ खुश भी होते हैं कि वही शख्स मर गया है जो हमारी ज़िंदगी कामयाबी में मसला कर रहा था, जो हमें कामयाब नहीं होने दे रहा था, जो रुकावटें पैदा कर रहा था, जो हाइल हो रहा था हमारी कामयाबी के बीच में। तो वो शख्स जो है अब वो वफ़ात पा गया। तो सब लोग आते हैं उधर, एक कॉफ़िन लगा हुआ होता है, मतलब ताबूत होता है, ताबूत में एक एक बंदा आता है, और वो उसमें जब जैसे ही उसकी शक्ल वो देखता है, वो बंदा जो भी होता है वो एकदम से परेशान हो जाता है। वो बंदा एकदम से परेशान हो जाता है कि ये बंदा मर गया मतलब एक ज़्यादा मतलब टेंशनाइज हो जाता है। अच्छा, उसके अंदर और तो कुछ नहीं होता, उस ताबूत के अंदर एक शीशा लगा होता है। जो लोग आते हैं वो उसके अंदर जब देखते हैं तो उनको उसकी अपनी शक्ल नज़र आती है। तो इससे ये अखज़ होता है कि आप ख़ुद अपनी ज़िंदगी, आप ख़ुद वो शख्स हैं, आप हर इंसान वो ख़ुद वो शख्स है जो अपनी कामयाबी के बीच में हायल होता है, जो अपने आप को कामयाब होने नहीं देता। तो आपको ऐसा क्या करना है कि आप, अच्छा, अगर आपको पता चल गया कि ठीक है, अब मज़े की बात यह है कि पहले तो लोगों को पता ही नहीं कि कि उनकी ज़िंदगी में कामयाब ना होना, उनकी ज़िंदगी में कामयाब ना होना और फेलियर्स, जो फेल होना बुरी बात नहीं है। इंसान एक बार, दो बार, तीन, अब जितने भी लोग हैं उन्होंने कहा कि हम 1000 बार फेल हुए, एक बार कामयाब हुए। एक बार जब हम कामयाब हुए तो हमने उसको रिपीट पे कर लगा दिया। रिपीट से मुराद ये कि बार बार हमने उसी जिस तरह से हम कामयाब, मिसाल के तौर पे बिज़नेस पैटर्न होते हैं, लोग कई तजुर्बे करते हैं बिज़नेस में स्मार्ट वर्क करने के लिए, तो उसमें फ़ेल हो जाते हैं। फ़ेल होना कोई बुरी बात नहीं है, एक तजुर्बा था, आपने किया, आपने उसे नतीजा अखज़ किया, आपने उससे रिज़ल्ट लिया, फिर उसके बाद आपने क्या किया कि आपने उससे सबक सीखा। सबक सीखने के बाद आपने वो गलती दोबारा नहीं दोहराई। तो 1000 बार भी आप फेल हो जाएं, लेकिन जैसे ही उनका बिज़नेस पैटर्न जो है, जो उनका सीक्वेंस था, वो कामयाब हो गए, तो उन्होंने उसको उठा कर रिपीट पे लाया। रिपीट से मुराद ये वही काम उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के अंदर करना शुरू कर दिया और बहुत
بہت مختلف چیزوں سے کمانا شروع کر دیا. تو ناکام ہونا، فیلئر کوئی بری بات نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ جب جانتے ہیں کہ آپ زندگی میں ناکامیاب ہیں، آپ کامیاب نہیں ہیں، اور اس کا دار و مدار آپ کی اپنی شخصیت ہے، آپ کی اپنی شخصیت ہے، تو اب آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ مزے کی بات تو یہ ہے، آپ کو ایک بہت بڑا سوال ہے کہ یار ہر بندہ تو جانتا ہے ٹھیک ہے یار میں کامیاب نہیں ہوں، لیکن اس کی ذمہ دار بھی میں ہوں، لیکن میں یہ نہیں جانتا کہ آخر کیوں. تو اس سوال کا جواب میں کافی عرصے سے ڈھونڈ رہا تھا. تو پھر میں نے ایک کہانی پڑھی، وہ بھی ایک کہانی ہے، بہت مزے کی کہانی ہے. وہ کہانی یہ ہے کہ ایک بندہ تھا، وہ پارک میں بیٹھا ہوا تھا. اس نے کہا میں پارک میں بیٹھا ہوا تھا اور اچانک سے بارش شروع ہو گئی. اچانک سے تیز بارش شروع ہو گئی. تو بارش میں نے کیا کیا، میں نکلا تھوڑا سا شیڈ میں، سائڈ پہ گیا، شیڈ میں کھڑا ہوا. تو شیڈ میں جیسے ہی میں کھڑا ہوا تو بہت سارے لوگ اور بھی آ گئے، کچھ روڈ سے گزرتے ہوئے لوگ آ گئے، کچھ لوگ مثال کے طور پر کچھ لڑکیاں بھی آ گئیں. اب پیچھے جیسے کوئی آنٹی اور انکل کھڑے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ بارش کی وجہ سے میں لیٹ ہو گیا ہوں، آفس نہیں جا سک رہا ہوں. اور پیچھے 2 لڑکیاں تھیں، ان کو کالج سے لیٹ ہو رہا تھا اور وہ بارش کو کوس رہے تھے کہ اب بارش ہوگی، اب ہم کیا کریں گے، کوئی وہ بھی نہیں ہے. اور اس کے ساتھ میں کوئی لڑکا کھڑا ہوتا ہے، وہ جو ہے نوٹ اپنی جیب سے نکال کے سکھا رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور وہ مسلسل اسی میں لگا ہوتا ہے کہ اس کو غصہ بھی بہت زیادہ آ رہا ہوتا ہے کہ اس کے جو ہے نا پیسے گیلے ہو گئے ہیں اور وہ خشک کر رہا ہوتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ سامنے وہ جو رائٹر نے لکھا ہے، اس نے کہا کہ سامنے سے ایک بندہ آ رہا تھا اور اس کے ساتھ ایک چھوٹی بچی تھی، 2.5 سال 3 سال کی 4 سال کی بچی تھی، چھوٹی سی. اور وہ بچی جو ہے سامنے سے آ رہی تھی. تو وہ بچی جو ہے اس کا ہاتھ ایسے تھا، وہ بارش کو اس طرح جمع کرتی تھی اور اس طرح کر کے پیتی تھی اور مطلب انجوائے کر رہی تھی. اور اس کا جو فادر تھا وہ موبائل میں، پہلے تو اس کا ہاتھ اس طرح تھا، وہ شیڈ میں جب آتا ہے تو شیڈ میں آنے کے بعد وہ جو ہے اپنے کپڑے وپڑے جھاڑتا ہے اور پھر موبائل نکالتا ہے اور موبائل میں لگ جاتا ہے. تو وہ جو بچی ہے وہ پھر بھی مسلسل کوشش کرتی ہے کہ شیڈ سے تھوڑا سا نکل کے آگے جا کے تھوڑا سا بارش میں ایسے ہاتھ کو فارورڈ کرتی ہے اور پانی کو کیچ کرنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے اور خوش ہو رہی ہوتی ہے، کھیل رہی ہوتی ہے. تو وہ اپنے فادر سے ایک کویشچن کرتی ہے، اس کا فادر موبائل میں لگا ہوتا ہے. تو وہ اپنے فادر کو کہتی ہے کہ ابو یہ جو بارش ہے یہ روز کیوں نہیں ہوتی، روز کیوں نہیں ہوتی. تو وہ اس کو کہتے ہیں کہ ہاں بیٹا ہوگی روز ہوگی یہ بارش. پھر موبائل میں لگ جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے پھر تھوڑی دیر بعد بچی کھیلتی ہے، اس کے بعد پھر وہ اس سے فادر کو کہتی ہے، وہی کویشچن رپیٹ کرتی ہے کہ ابو یہ بارش جو ہے روز کیوں نہیں ہوتی، اتنی اچھی بارش. تو اس کا فادر کوئی جواب نہیں دیتا، کوئی آنسر نہیں دیتا. دوسری بار، تیسری بار، چوتھی بار وہ پوچھتی ہے اس سے. تو وہ رائٹر کہتا ہے کہ میں نے یہ چیز نوٹ کی. تو اب میں نے یہ دیکھا کہ لوگوں کے اندر مسئلہ کیا ہے. لوگوں کے اندر یہ مسئلہ ہے کہ وہ ان کا ہاتھ ایسے ہے، ان کا ہاتھ ایسے نہیں ہے. وہ گلے شکوے، لوگوں سے گلے شکوے اور اپنی بنائی ہوئی انا میں، اپنی بنائی ہوئی سیلف کریٹڈ ورلڈ بنایا ہوا انہوں نے، ٹھیک ہے، اس کے اندر مصروف ہیں.
اور نیچر کو، دنیا کو جو ان کو نیچر دے رہی ہے، قدرت دے رہی ہے. اچھا ایک مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں. قدرت آپ کو دیتی ہے، قدرت ہی آپ کو دیتی ہے، آپ کو صرف ریسیو کرنا ہوتا ہے. آپ اچھے ریسیور بنیں، اچھا ریسیو کرنے والا بنیں. قدرت آپ کو دے گی. آپ کا ہاتھ جب اس طرح ہو، جب آپ قدرت سے مانگیں گے تو آپ کو قدرت دے گی. جیسا آپ سوچیں گے ویسا قدرت آپ کو دے گی. ایسا نہیں ہوگا کہ نہیں دے گی. لیکن آپ کے اندر کچھ بیماریاں ہیں. ان بیماریوں کے اوپر پھر بات کریں گے. تو انسان کے اندر کچھ وائرل بیماریاں ہوتی، اس کے اوپر پوری ایک بک ہے، ایک ڈسکشن ہے، اس کی پوری لسٹ ہے جس کے اوپر ہم بات کریں گے اگلی ویڈیو میں کہ انسان کے اندر بیماریاں کیا کیا ہوتی ہیں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو کچھ تھوڑا بہت سمجھ آیا ہوگا. کمنٹس ضرور کریں، میں پتہ چلے مجھے کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے بات. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.